شارمی چونگ لو سدا لگے آو تے اگے مثلا جتھوں کتے کتے اندر سدا لگا اوتھے وڈی مچھی منڈی آندی ہے موڑی دروازے دے سامنے اے اردو بازار دے سامنے نہیں جاندا او اردو بازار دے مثلا سامنے نہیں پڑنا ویکھن تے اسی ہاتھ دے نال بڑی وڈی منڈی ہے اوتھے کھوتا ہے اگے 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 لگا ہے نا پہ مچھلی منڈی پوچھ لی تے آ کے اپنے آ جاں پہلے آ گیا آ پھر میں تن کو سامان دے کے بھیجا گا گھر جاواں گے ٹھیک ہے لا دی آ پھر تھوڑا بہت آیا میں انتظار کرنا پہ تیرا لو یہ پیسے آ گئے بس نہیں ہاں یہ چیز بنا کے دینی ہے میں یقین کرو کہ اسی پورا سال یاد کر دے رہی ہے کنڈے نہیں ہوں بہت کنڈا ویکو تنگی ہے میں ویسے پہلی دفعہ لے چلیا یقین کر رہا ہوں گیا ہے ہن سیدھا جتا ہی تو 4 سال ہو گئے مطلب ہاں ہوئے میرے بچے گا نے ابو سیدھا لے گیا تو ہم نے کسی جگہ چھٹ گیا میں تو دیکھا نہ رہا کہ میں نا اے جو دی میں مچھیاں کھان لگا نا اے پیس پہلی دفعہ لیتا ہے وہ تو آوے گا دا بھی ہے گا اچھا ہاں جی چلو باہر گئے نے ابو لے گئے اچھا میں نے لینا آیا کچھ اور بس اللہ تعالیٰ نے ادھر حکم موڑ دیتا وہ لوگوں کو میں پوچھنے چڑے میں قسمت کا کھانا انہیں پک بھی چیتی جانا چلو بچے کی قسمت چربی کا نشان ہے
ਬੜਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੰਡਾ ਹੀ ਕੋਣ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ لوگ کہتے ہیں مچھلی کا پلاؤ مچھلی کا پلاؤ بنا کے کھاؤ کتنا 27 کلو ہے 27 کلو 7740 ہم تو بچے نے کہا کہ نا پاپا ابھی لے آؤ اچھا دادا نے کہا کہ آج نہیں آیا پیچھے ملو نا بابا جی بابا جی پیچھے ملو ہلا گڈی چڑھ گئے جاجو والے فون کر رہے ہیں کس واسطے جاجو کہنا میں تینوں جا کے فون کرنا اجے نہیں آیا ہلے نہیں آیا چنگے بڑے خوش بھی ڈر مچھلی فون کیتا سی میں لے منڈے نے کی کیا ہے جاجو فون کر رہا ہے فون نہیں ہے بھائی دا نام ہے اوئے اگوں تے نہ لنگیا کر ایک پاس مار کے ہاں
میں پہلی دفعہ لے جا رہے ہیں بس اللہ نے بس راستا سوتا بہت بھاری ہے اچھا یا کٹ بھائی وہ بھی پتہ مل جائے گا صابر بھائی نے بس اچھا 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 میں کہہ رہا ہوں